السلام علیکم، میں پختونخوا کا عادل ہوں۔ ہمارے گاؤں میں 3 دن بارش ہوئی ہے، آج سورج نکلا ہے، موسم یخ ہوا ہے۔ یہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بکریاں ہیں، یہ بھی بارش سے تنگ تھی اور کیونکہ یہ اندر بندی ہوئی تھی، آج یہ خوش رہے ہیں اور نرم نرم گھاس چر رہے ہیں۔ یہ دیکھ، یہ ہے، یہ میرا بکرا، یہ دھوپ سینکتے ہوئے آرام کر رہا ہے۔ یہ ہمارے گندم کی فصل ہے، بہت بارشوں کی وجہ سے یہ خراب ہونے کا خطرہ ہے، لیکن سائنسدان کہتے ہیں کہ یہ موسمیاتی تبدیلی ہے۔ ہمارے گاؤں کے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ یہ امت کے گناہوں کی وجہ ہے۔ آپ اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ ہمارے گاؤں کے مولوی صاحب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندی کی 6 مہینے کی محنت یوں ہی ضائع نہیں کرتا، ہمیں اپنے گناہوں کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ بارش سے ہمارا پودینہ خوبصورت ہو گیا، یہ ہمارا فریش پودینہ ہے۔ آپ سپورٹ کریں، لائک اور سبسکرائب کریں۔ ہاں، آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے۔